हेलो दोस्तों, आज मैं आपको अपनी कहानी शेयर करने जा रहा हूँ। इससे पहले कि मैं कहानी की तरफ बढ़ूँ, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन उनको मिलते रहें। दोस्तों, मेरा नाम कमाल है और मैं एक गांव में रहता हूँ। कुछ अरसे पहले मेरे माँ और बाप का इंतकाल हो गया और माँ बाप के इंतकाल के बाद मैं अब इस घर में अपनी फूफो के साथ रहता हूँ। मेरी फूफो जो कि अभी ज़्यादा उम्र की नहीं है, लेकिन मेरे से बहरहाल वो 10 साल बड़ी हैं। उनके बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि वो अंधी हैं। अंधा होने की वजह से किसी ने उनका रिश्ता नहीं लिया और उनकी शादी नहीं हो सकी। मेरे माँ बाप के मरने के बाद मैं अपनी फूफो के साथ ही एक ही घर में रह रहा हूँ। अब क्योंकि आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि जब एक औरत जो कि अंधी हो और उसको आंखों से दिखाई ना देता हो, जब आप उसके साथ घर में अकेले रहेंगे और आप हों भी जवान मर्द हों, तो आपके एहसासात जो हैं वो कुछ और रुख अख्तियार कर सकते हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही सिलसिला चल रहा था। मेरी अंधी फूफो जो थी उसको बहुत से कामों के लिए मेरी ज़रूरत पड़ती थी। मैं कभी उसको वॉशरूम ले कर के जाता, कभी उसको गुस्ल खाने तक छोड़ के आता, कभी उसको कपड़े बदलने में उसकी मदद करवाता, उसको नए कपड़े निकाल के देता, कभी उसके पेटीकोट में नाड़ा डालता। इस किस्म के काफ़ी सारे काम ऐसे थे कि जो मैं उसके लिए करता था। मैं आपको बताता चाहूँ कि मेरी जो फूफो हैं उसकी उम्र 35 साल थी और मैं 25 साल का जवान था। यानी मेरा और मेरी फूफो की उम्र में सिर्फ 10 साल का फ़र्क था। मेरी फूफो शाहीन वैसे तो अंधी थी, लेकिन वो बहुत से कामों में मेरा भी हाथ बटाती थी। अमूमन मैं जो करियाने की दुकान अपने गांव में करता था, उसके लिए बहुत सा सामान जो है वो मेरी फूफो मेरे साथ मिल कर के तैयार करती थी। यानी बहुत सी चीज़ों की पैकिंग हम घर में करते थे। मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें बाज़ार से एक ही दफ़ा शहर में जा कर के ले आया करता था और जब मैं वो लाता था तो हम लोग बैठ कर के उसकी पैकिंग करते थे। वो अंधी थी, लेकिन बहुत सी चीज़ों में वो मेरी मदद करती थी। अंदाज़े से चीज़ें डाल देती थीं और फिर मैं उनको तौल कर उनके सेल लगा दिया करता था। इस तरीके से बहुत सी कामों में वो भी मेरी हेल्प करती थी और इसी तरह मैं भी घर के बहुत से कामों में उनकी हेल्प करवाता रहता था। लेकिन ये बात अब हेल्प से कुछ ऊपर जा चुकी थी। उनके दिल में क्या था मुझे इस चीज़ का पता नहीं, लेकिन मेरे दिल में पूरे तौर पे उनके लिए एक चीज़ आ चुकी थी और वो थे शैतानी वसवास और शैतानी ख़यालात। मैं चाहता था कि मैं अपनी फूफो के साथ कुछ अपना और सिस्टम बनाऊं या कुछ और सिस्टम उनके साथ चलाऊं, लेकिन ऐसा मुझे मुमकिन नहीं नज़र आ रहा था। मेरी फूफो जो थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि वो इन तमाम बातों से अनजान थी। वक्त गुज़रता चला जा रहा था और मेरे अंदर की हालत मज़ीद गैर से गैर होती चली जा रही थी। कुछ ऐसी सूरत हाल मेरे अंदर हो रही थी कि मुझे रात को नींद नहीं आती थी, दिन को सुकून नहीं मिलता था। 24 घंटे मेरे दिमाग में सिर्फ़ एक ही बात सवार रहती थी कि मैं किसी तरीके से अपनी फूफो के साथ कोई अच्छा तल्लक बना लूँ, कोई ऐसा तल्लक बना लूँ कि जिससे मेरी फूफो मुझसे राज़ी रहे और मैं अपनी फूफो से राज़ी रहूँ। मगर बहुत सोच विचार के बाद भी कुछ ऐसी चीज़ मेरे ज़हन में नहीं आ रही थी कि जिससे मैं ऐसा कुछ कर सकूं। मैं आपको ये बताऊं कि मेरी फूफो क्योंकि अंधी थी, मैं उसे अक्सर वॉशरूम तक, गुस्ल खाना तक छोड़ के आता था और जब मैं उसे वॉशरूम या गुस्ल खाना में छोड़ कर आता था तो जानबूझकर मैंने वॉशरूम में, गुस्ल खाना में कुछ जगहों पर सुराख कर रखे थे, जिन सुराखों के ज़रिए से मैं अंदर देखता रहता था और वो पेशाब करती थीं या नहाती थीं या फिर कुछ और करती थीं, तो वो जो कुछ भी था अब सब कुछ मेरे सामने होता था। उस फूफो की जवानी देख करके मैं दिन ब दिन पर जो है वो ज़्यादा परेशान हो रहा था और मुझे समझ में नहीं आ रही थी कि अब मैं क्या करूं, कैसे जो है वो मैं इसको अपने बिस्तर तक लेकर के आऊं। कोई ऐसा तरीका होना चाहिए कि जिससे मेरा और उसका मेल भी हो जाए और उसे पता भी ना चले। लेकिन ये कैसे हो सकता है कि मेरा उसका मेल हो जाए, उससे पता भी ना चले। एक ही घर में रहते हुए मैंने कई बार हिम्मत करने की कोशिश की, लेकिन मुझ में हिम्मत नहीं पड़ती थी। कई बार ऐसा होता था कि आधी रात को मैं पानी पीने के लिए या वॉशरूम के लिए उठता था तो मैं देखता था कि मेरी फूफो जो है वो साथ कुछ ही दूर बिस्तर पर बेतरतीब सो रही है
سوتے میں اسے اپنا بھی ہوش نہیں ہوتا تھا۔ کئی بار میرا من چاہتا تھا کہ میں جاؤں اور اس کے اوپر چڑھ جاؤں، لیکن کیا کروں، میں مجبور تھا کہ محلہ تھا، گاؤں تھا، اگر وہ اس بات پہ اعتراض کرتی، شور مچا دیتی تو میں اس گاؤں میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا، اور میری پتہ نہیں کیا حالت اس گاؤں کے لوگ کرتے۔ ان باتوں کو لے کر کے میں بے حد پریشان تھا، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس پورے گاؤں میں میرا ایک ہی دوست تھا جس کا نام کالو تھا۔ کالو ایک ایسا شخص تھا جس کے ساتھ میں ہنس کھیل کے بچپن میں بڑا ہوا تھا۔ ہم لوگوں نے بچپن ساتھ گزارا تھا، اور اب ہم دونوں بھی اتنے ہی جوان تھے، یعنی کہ جتنا میں جوان تھا اتنا ہی وہ بھی جوان تھا۔ کالو ایک ایسا شخص تھا جس پر میں آنکھ بند کر کے بھروسہ کر سکتا تھا۔ میں نے اپنی کیفیت کا اظہار کالو سے کرنے کا فیصلہ کیا، حتیٰ کہ کالو جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ان معاملات میں میرا ساتھ نہیں دیتا، لیکن آپ کو بتاتا چلوں کہ کالو کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ اس کا بھی اسی گاؤں میں ایک مکان تھا جس میں وہ اکیلا رہتا تھا، اس لیے وہ اکثر میری دکان پر آ کر میرے پاس بیٹھ جایا کرتا تھا، اور ہمارا زیادہ تر وقت آپس میں خوش گپیوں میں گزرا کرتا تھا۔ میں نے ہمت کر کے اس بات میں کا متفقہ فیصلہ کر لیا کہ میں کالو کو اس بارے میں بتاؤں گا کہ کالو میں کس مصیبت میں مبتلا ہوں، اور کالو بھی اس سچویشن کو سمجھ سکے گا، کیونکہ جب ایک اندھی عورت کے ساتھ آپ ایک گھر میں اکٹھے رہ رہے ہیں تو بہت سی چیزوں کا ہو جانا ایک قدرتی امر ہے، جو کہ میرے ساتھ چل رہا تھا۔ وہ ایک 35 سال کی سمجھ لو کہ جوان ہی عورت تھی، ابھی اتنی بوڑھی نہیں تھی، اور میں جو اگر اس پر فدا ہو چکا تھا تو اس کی وجہ تھی کہ میں اس کے ساتھ گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ اندھی ہونے کی وجہ سے بہت سی ایسی چیزیں تھیں کہ جس کا اس کو پتہ نہیں چلتا تھا، لیکن میں جب ان کو دیکھتا تھا تو میرے اندر شیطانی جذبات سر ابھارتے تھے۔ لہٰذا انہی باتوں کا ذکر میں نے کالو سے کرنے کا فیصلہ کیا، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ جس رات میں یہ فیصلہ کر کے سو گیا، اسی رات اگلے دن کالو میری دکان پر آ گیا۔ اچھا، میں دکان کے بارے میں تھوڑی وضاحت کرتا چلوں۔ جس مکان میں رہتا تھا اسی مکان کی ایک بیٹھک کو میں دکان کے طور پہ استعمال کرتا تھا۔ ہمارے اس پورے گاؤں میں صرف 3 دکانیں تھیں، جس میں ایک دکان میری تھی، ایک میرے علاوہ ایک بوڑھی اماں چلاتی تھی جس کا نام قمر بی بی تھا، اور سب لوگ اسے ماسی قمری کے نام سے جانتے تھے، اور تیسرا ایک اور شخص تھا جو کہ دکان چلاتا تھا، لیکن وہ ہمارے گاؤں سے کافی بہرحال ہٹ کے تھا۔ اگر اس کی دکان پہ سامان لینے جانا پڑے تو ذرا ہٹ کے جانا پڑتا تھا۔ گاؤں کے لوگوں کو قریب دکان جو تھی وہ میری پڑتی تھی، یا ماسی قمری کی دکان ان کو قریب پڑتی تھی، اور اسی لیے میری اور ماسی قمری کی بکری خوب ہوتی تھی۔ ماسی قمری نے تو سبزی اور فروٹ وغیرہ کا کام بھی ساتھ میں رکھا ہوا تھا، جبکہ میں صرف جو ہے وہ کریانے کی دکان کرتا تھا، جس میں کریانہ اور جنرل سٹور کا سامان تھا۔ کچھ بیکری کی آئٹم تھی جو کہ صبح صبح شہر سے ایک بندہ آتا تھا، میں اس سے لے کے رکھ لیتا تھا، اور وہ کام بھی میرا خوب چلتا تھا۔ خیر، جس رات میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنی اندر کی بات اپنے دوست کالو کو بتاؤں گا، اسی دن صبح کالو میری دکان پر آ گیا۔ اب کالو میری دکان پر آ گیا، میں نے سب سے پہلے تو اس کے لیے پھپھو کو چائے بنانے کے لیے کہا۔ آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ مہمان کے لیے چائے بنا لیتی تھی، اور اسے پتہ تھا کہ کون سی چیز کہاں پڑی ہے، اس لیے آج تک چائے بنانے میں کبھی کوئی مسئلہ پیش نہیں آیا تھا۔ خیر، پھپھو نے چائے بنا کے دی، 2 کپ چائے تھی، ایک میں نے پی اور ایک میں نے کالو کو دی، اور پھر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد میں نے کالو کو مدعے کی بات بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے کالو کو کہا، کالو دیکھو یار، میری حالت بہت خراب ہے، میں تمہیں آج جو بات بتانے جا رہا ہوں تمہیں قسم لگے کہ اگر تم یہ بات کسی اور کو بتاؤ۔ اس نے کہا، بھئی تم مجھے بتاؤ ایسی کون سی بات ہو گئی ہے، تم مجھ سے قسمیں لے رہے ہو۔ پھر میں نے اسے اپنے اندر کی کیفیت سے آگاہ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے میں کالو سے باتیں کرتا جا رہا تھا، کالو کے ایک چہرے کا ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک رنگ جا رہا تھا۔ میری بات ختم ہوئی تو کالو کہنے لگا کہ یار، بات تو تمہاری ٹھیک ہے کہ جب تم ایک ہی گھر میں رہو گے اور تمہارے سامنے ایک جوان عورت جو کہ تم سے صرف 10 سال بڑی ہے، تم بھی جوان ہو اور وہ بھی جوان ہے، تو ایسے میں جب تم گھر میں مل کر اکٹھے کام کرو گے، وہ تمہارے گھر میں تمہارے آنکھوں کے سامنے گھومے پھرے گی، تو پھر تمہیں ایسے پرابلم تو ہوگی۔ لیکن اب تم مجھے بتاؤ کہ تم نے یہ بات اگر مجھ سے کی ہے تو تمہیں کیا چاہیے؟
میں نے کہا میں تمہاری مدد چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے خواب کو انجام دے سکوں۔